قومی دارالحکومت دہلی میں آج صبح ایک اور زبردست آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ منڈگا علاقے میں پلائی ووڈ کی گودام میں بھیانک آگ لگ گئی۔ آگ کے شعلے بھڑک کے مخالف سمت میں واقع بلب فیکٹری تک پہنچ گئے۔ آگ بھڑکنے کے ساتھ ہی مقامی لوگ خوف زدہ ہو گئے۔ یہ حادثہ ہفتے کے صبح 5 بجے کے بعد پیش آیا، جس پر فائر فائٹرز اور فائر انجن کے عملے کو طلب کر لیا گیا۔ 21 فائر انجنوں کی مدد سے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ فائر حکام نے بتایا کہ اس حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ گزشتہ ہفتے دہلی کے اناج منڈی میں آگ لگنے کے بھیانک واقعے میں 43 افراد کی موت ہو گئی تھی۔ ایک ہفتے کے اندر آگ لگنے کے دوسرے واقعے پر عوام میں خوف پایا جاتا ہے۔